اضلاعی صدر ہیں میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میری حمایت کا اعلان کیا کہ وہ 56 اور 57 میں پی ٹی آئی میرا ساتھ دے رہا یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ پرویز اضلاعی بطور صدر یہ ٹیلی فون ملایا گیا نا باہر اٹھنے نہیں گل کر اور 57 میں آگے واپس آگے اچھا آگے اچھا جو ہے وہ پی ٹی آئی جو ہے وہ امیدوار نہیں لائے گی اور میری حمایت میں کاٹ آیا ہوں جتنی قربانی میں نے دی ہے کسی نے نہیں دی چلا کاٹ آیا ہوں 40 دن کا اس سے پہلے بھی 20 دن کا کاٹ آیا ہوں اور میں اصول میں نے کہا تھا کہ میں نسلی ہوں اصلی ہوں اور کوئی غداری نہیں کروں گا میں نے کسی کے خلاف پریس کانفرنس ہی نہیں کی کسی کی فیملی کے خلاف پریس کانفرنس نہیں کی باہر آ کے بھی ہچ سچ کی پریس کانفرنس کی اور مجھے خوشی ہے کہ پی ٹی آئی 56 اور 57 میں میرے ساتھ کھڑی ہے اور انشاءاللہ کھڑی ہے میں فلم دو آج سے 56 اور 57 پہ لڑ رہا ہوں 55 پہ نہیں لڑ رہا جو میڈیا میں آ رہا ہے وہ غلط آ رہا ہے میں اس عمر میں 3 حلقوں سے نہیں لڑ سکتا 56 اور 57 میں قلم دواد کے ساتھ لڑ رہا ہوں اور پی ٹی آئی کی مجھے سپورٹ حاصل ہے یہی بات ہوئی اور انہوں نے بھی بھرپور تائید کی